بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو اسلامک وظیفہ آفیشیل چینل۔ دوستو، میں آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں، اور آج میں آپ سب کے لیے جو ویڈیو لے کر آیا ہوں وہ آپ سب کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوگی۔ دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج کل کے دور میں پیسے کی بہت زیادہ کمی ہوتی ہے، اور موجودہ دور میں انسان کی ضروریات اتنی بڑھ گئی ہیں کہ انہیں پورا کرنا ناممکن نظر آتا ہے۔ تو اسی حوالے سے میں آپ کے لیے ایک خاص وظیفہ لے کر آیا ہوں، اور بہت ہی زیادہ آسان عمل ہے۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ روزانہ عشاء کی نماز کے بعد سورہ بقرہ کی آخری تین آیات اور سورہ واقعہ کی ایک بار تلاوت کر لینی ہے، اور یہ عمل آپ نے روزانہ کرنا ہے۔ دوبارہ آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ نے عشاء کی نماز کے بعد سورہ بقرہ کی آخری تین آیات اور سورہ واقعہ ایک بار پڑھنا اپنا معمول بنا لینا ہے، تو انشاءاللہ عزوجل سے اتنی برکت ہوگی، اللہ کی اتنی غیبی مدد ہوگی کہ آپ کو کسی قسم کی رزق کی تنگی نہیں ہوگی، اور آپ کو کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اور یہ وظیفہ آپ باقاعدگی کے ساتھ کریں، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔